أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى مومن کرام ہماری گفتگو خطبہ فدق پر آ کر ختم ہوئی تھی اور خلیفہ نے جو جواب دیا تھا وہ بعض روایتوں کے مطابق یہی تھا کہ لا نورثو پیغمبر نے فرمایا کہ ہم میراث میں کچھ نہیں چھوڑ کر جاتے ما ترک نہ ہو صدقہ جو کچھ ہم چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے لیکن بعض دیگر روایات کے اندر اور بھی جملے ملتے ہیں اور کچھ علماء اہل سنت اس روایت کے ذریعے اعتراض بھی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کی کتابوں کے اندر خود یہ حدیث رسول موجود ہے کہ نبی نے فرمایا ہے کہ جو کچھ ہم چھوڑ کر جاتے ہیں وہ نہ مال و دولت ہوتا ہے نہ جاہ و شہرت ہوتا ہے نہ حکومت اور اقتدار ہوتا ہے بلکہ ہم جو چھوڑ کر جاتے ہیں وہ علم اور کتاب اور نبوت ہوتی ہے اس لیے خود آپ کے اپنی کتابوں کے اندر آپ کے علماء نے اس بات کا اعتراف کیا ہے اور اس حدیث کو ذکر کیا ہے کہ نبی اکرم مال چھوڑ کر نہیں جاتے اس کا مطلب یہ ہوا کہ فدق اگر میراث رسول کے اندر تھا تو پھر وہ حضرت زہرا سلام اللہ کو نہیں ملنا چاہیے چونکہ پیغمبر نے خود یہ فرمایا ہے کہ ہم مال چھوڑ کر نہیں جاتے ہیں اور اس کے لیے ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں کوٹ کروں اور یہ بعض روایتوں کے مطابق خود خلیفہ نے اس وقت جواب کے طور پر بھی یہ بات پیش کی تھی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم سے سنا تھا کہ نحن معاشر الانبیاء لا نورثو ہم گروہ انبیاء وہ ہیں کہ جو وارث نہیں بناتے ذہبا ولا فضۃ نہ سونے کا کسی کو وارث بناتے ہیں نہ چاندی کا ولا دارا ولا عقارا اور نہ ہی کسی گھر کا ہم کسی کو وارث بناتے ہیں اور نہ ہی کسی باغ کا وانما نورث الکتاب والحکمۃ والعلم والنبوۃ اور صرف اور صرف ہم وارث بناتے ہیں تو کتاب حکمت علم اور نبوت کا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی اکرم یہ خود اس حدیث کے اندر بیان فرما رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں کو چھوڑ کر جاتے ہیں اور یہ حدیث اگر جھوٹی حدیث ہے تو پھر آپ کی کتابوں کے اندر اس طرح کی حدیثیں کیوں موجود ہیں پہلی بات یہ ہے کہ بہت سارے مختلف مواقعوں پر مختلف طریقے سے انسان گفتگو کرتا ہے رسول اکرم نے اگر یہ حدیث بیان فرمائی بھی تھی تو دیکھنا پڑتا ہے کہ کس موقع محل کی مناسبت بیان فرمائی تھی ظاہر سی بات ہے کہ اگر یہ لوگ سوال کریں گے کہ کیا آپ میراث میں مال و دولت چھوڑ کر جائیں گے تو رسول اکرم ظاہر سی باتیں فرمائیں گے کہ میں جو ہدایت لے کر آیا ہوں میں وہ ہدایت چھوڑ کر جاؤں گا میں جو دین لے کر آیا ہوں وہ دین چھوڑ کر جاؤں گا میں علم چھوڑ کر جاؤں گا میں کتاب چھوڑ کر جاؤں گا کہ مال و دولت سے کیا لینا دینا تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ کس ماحول اور کس موقع کے اوپر پیغمبر نے کون سا جملہ اشارہ فرمایا مثال کے طور پر اگر پیغمبر کا اس جملے کو ہم لے لیتے ہیں جبکہ جو جملہ خود قرآن کریم میں بھی موجود ہے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ انما انا بشر مثلکم میں صرف اور صرف تمہاری طرح کا بشر ہوں اگر انسان صرف اس جملے کو اٹھا لے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر پیغمبر سے نعوذ باللہ جیسے ایک عام انسان سے ایک عام بشر سے غلطیاں ہو سکتی ہیں تو پیغمبر سے بھی نعوذ باللہ ہو سکتی ہے لیکن ہمیں پوری بات کو سمجھنا ہوگا اور موقع محل کو دیکھنا ہوگا کہ پیغمبر نے جملہ کس وقت اشارہ فرمایا اسی طریقے سے اس حدیث کا بھی معاملہ ہے ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہم پیغمبر سے ہٹ کر کسی عالم کی بات کریں کہ فلاں عالم فلاں آیت اللہ فلاں مجتہد کا انتقال ہو گیا اس نے اپنے میراث میں کیا چھوڑا تو جب کسی مرجع کی کسی مجتہد کی کسی عالم کی بات کی جائے گی تو اس کی میراث سے مراد یہ ہوگا کہ اس نے کتنی کتابیں لکھی ہیں اس نے کتنی چیزیں اپنے فالوورز کے حوالے کی ہیں کتنا اس نے علم کا ذخیرہ چھوڑ کر وہ اس دنیا سے رخصت ہوا ہے کتنے اس نے درس دیے تھے درس خارج دیے تھے کتنے شاگردوں کو اس نے چھوڑا ہے ظاہر سی بات ہے کس حوالے سے بات کی جائے گی لیکن اگر ہم میراث کو اس معنی میں لیں کہ بہرحال وہ عالم بھی کچھ نہ کچھ کمایا کرتا ہوگا اس کے پاس کچھ نہ کچھ مال موجود ہوگا بہرحال کسی گھر میں رہتا ہوگا کوئی سواری اس کے پاس موجود ہوگی تو وہ کسے ملے گا تو کبھی بھی کوئی عقل رکھنے والا شخص وہ یہ نہیں کہے گا کہ وہ بھی لوگوں میں تقسیم کر دیا جائے گا اور وہ بھی سارے شاگردوں میں بانٹ دیا جائے گا بلکہ ہر عقل مند انسان یہی کہے گا کہ وہ جو ان کی ذاتی چیزیں تھیں وہ ان کی جو خونی رشتہ دار ہیں اور ان کے جو قریبی عزیز ہیں انہی کو دیا جائے گا جو جو ان کے وارث زندہ ہیں ان تک وہ مال ملے گا اسی طریقے سے یہ حدیث بھی ہے
پیغمبر اکرم ظاہر سی بات ہے کہ اس دنیا میں ہدایت دینے کے لیے آئے تھے، قرآن لے کر آئے تھے، لوگوں تک صحیح دین پہنچانا چاہتے تھے، تو جو پیغمبر چھوڑ کر گئے ہیں وہ ان کا اپنا حقیقی دین اور ان کا علم اور ان کی حکمت بھری باتیں ہیں، لیکن اگر ان کی ذاتی زندگی کو دیکھا جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ پیغمبر کسی گھر میں رہتے تھے، پیغمبر کے پاس ممکن ہے کوئی سواریاں ہوں، ممکن ہے کچھ لباس ہوں، تو وہ کسے ملے گا؟ تو وہ امت میں تو تقسیم نہیں کیا جائے گا، وہ عوام کو تو نہیں دے دیا جائے گا، وہ اولاد ہی میں تقسیم کیا جائے گا۔ اسی لیے جب قرآن کریم نے وراثت کے مسئلے کو بیان کیا ہے اور حتیٰ انبیاء کی وراثت کے مسئلے کو بیان کیا ہے تو بالکل صراحت کے ساتھ بیان فرمایا، وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدَ، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام وارث بنے ہیں داؤد علیہ السلام کے مال کے۔ تو اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو ذاتی مال ہوتا ہے اس کا وارث، ان کا خونی رشتہ دار، ان کا بیٹا، ان کی اولاد ہی بنتی ہے۔ اور اگر ابھی بھی یہ مسئلہ کسی کے لیے واضح نہ ہوا ہو تو میرا سوال بہت سادہ سا ہے، حضرت آدم علیہ السلام اگر اس دنیا سے گئے ہیں تو ان کا وارث کون بنا؟ حضرت حوا علیہ السلام اللہ علیہ اس دنیا سے گئیں تو ان کا وارث کون بنا؟ اسی طریقے سے آپ آگے بڑھتے جائیے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے گئے تو ان کا وارث کون بنا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مال کا وارث کون بنا؟ کیا حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق کے علاوہ حضرت ابراہیم کے مال کا کوئی وارث بنا؟ یہ اسی طریقے سے حضرت موسیٰ کی ہم بات لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہم بات کریں، تو جو اس دنیا سے گیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام تو بہرحال اس دنیا میں اس عالم میں موجود ہیں، ساتویں بعض روایتوں کے مطابق چوتھے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہیں، لیکن ہم ان افراد کی بات کر رہے ہیں کہ جو انبیاء تھے اور اس دنیا سے رخصت ہوئے اور قرآن نے ان کا ذکر بھی کیا ہے، تو ان کا وارث کون بنا؟ کیا امت وارث بنی؟ کیا ان کی قوم وارث بنی؟ اور پھر ایک اور عجیب بات یہ ہے کہ خود نبی اکرم وارث بنے ہیں اپنے والد اور اپنے والدہ کے مال کے۔ جب ان کے والد حضرت عبداللہ کا انتقال ہوا تو اس مال کے وارث حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بنے، حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ کا جب انتقال ہوا تو ان کے وارث حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بنے، اور کوئی اور وارث نہیں بنا۔ اور یہ روایت بھی احکام السلطانیہ میں علامہ مردویہ نے لکھی ہے، جو اہل سنت عالم دین ہیں، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر اس روایت کو لکھا ہے، تو جس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہر ذاتی ملکیت رکھنے والا شخص اس کے جب موت کا وقت آئے گا تو اس کے وارث اس کی اولاد بنے گی۔ لیکن یہ حق جب چھینا گیا تو اب سوال یہ ہے کہ حضرت فاطمہ زہرا نے باغ فدا کی خاطر کیوں اتنی تغدو کی؟ وہ تو خیرات میں مال دے دیا کرتی تھی، وہ تو مال تقسیم کرنے والی تھی، ان کے بارے میں تو قرآن کی آیت آئی ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، وہ اللہ کی محبت میں یتیم، مسکین اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں۔ تو اگر باغ فدق لے بھی لیا تھا تو فرق کیا پڑتا ہے اس سے بی بی کو؟ کیوں باغ فدق کے لیے اتنی بی بی نے تغدو کی؟ اس کا جواب بہت واضح ہے، اور اس کا جواب خود ابن ابی الحدید معتزلی نے اپنی کتاب شرح نہج البلاغہ میں بھی لکھا ہے، کہتے ہیں جب میں نے اپنے بابا سے سوال کیا، میں نے اپنے استاد سے سوال کیا کہ یہ بتائیے حضرت فاطمہ زہرا باغ فدق کے لیے کیوں اتنا زیادہ پریشان ہوئی اور کیوں اتنا زیادہ خلیفہ کے دربار میں گئی، تو میرے استاد نے بڑے خوبصورت جواب دیا، کہ حضرت فاطمہ زہرا کو ایک باغ کی پرواہ نہیں تھی، بلکہ اس باغ کے ذریعے اگر خلیفہ مان جاتا ہے کہ یہ حق فاطمہ زہرا کا ہے تو دوسرے مرحلے پر پھر خلافت کی بات آتی، کہ خلافت جس کے اوپر تم نے قبضہ کیا ہے وہ پھر کس کا حق ہے؟ وہ بھی تو تمہارا حق نہیں ہے، وہ بھی تو حضرت علی مرتضیٰ کا حق ہے۔ اس لیے یہ باغ فدق پہلی سیڑھی تھی اس دوسری سیڑھی تک پہنچنے کے لیے، اگر اس پر ہی خلیفہ نہیں تیار ہوتا ہے کہ یہ باغ ہم تمہیں نہیں دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خلافت تو پھر وہ دے ہی نہیں سکتا۔ جب ایک واضح سی تحریر کو اس نے نہیں تسلیم کیا، واضح سی بات کو اس نے نہیں مانا ہے، تو پھر خلافت کی بات کو وہ کس طریقے سے مان سکتا ہے؟ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ باغ فدق کوئی چھوٹی ملکیت نہیں تھی، بعض روایتوں کے مطابق اس کی سالانہ درآمد جو اس سے حاصل ہوتی تھی وہ 24,000 دینار تھی، 24,000 دینار، اور اس زمانے میں 100 دینار پر ایک غلام آزاد ہو جاتا تھا، ایک غلام کی قیمت 100 دینار سے زیادہ نہیں ہوتی تھی، جو دیت ایک پورے مکمل شخص کی ہوتی تھی وہ 100 دینار سے زیادہ نہیں ہوتی تھی، تو گویا ایک آدمی کی اگر ہم پوری قیمت اس زمانے میں رکھیں، ایک غلام کی قیمت رکھیں، تو وہ 100 دینار ہے، اور اس باغ کی جو سالانہ درآمد ہے وہ 24,000 دینار ہے۔
اس قدر زیادہ اس کی درآمد بیان کی گئی ہے, اور یہ کم سے کم درآمد ہے, ورنہ بعض روایتوں کے مطابق 70,000 دینار اس کی سالانہ درآمد تھی. تو یہ ایک بہت بڑا باغ تھا اور بہت زرخیز باغ تھا کہ جس کے اوپر قبضہ کیا گیا. اور اگر ہم دوسری طرف سے دیکھیں کہ خلیفہ اس باغ کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ وہ جو اتنا زیادہ اس کے پاس مال آ رہا تھا, اور جس کی وجہ سے ہم نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جو خواتین لشکر اسامہ میں ظاہر سی بات نہیں گئی تھی اور مدینہ میں رہ گئی تھیں, ان تک وہ مال پہنچا رہا تھا, تو وہ مال ان تک کیسے پہنچاتا اور انہیں کیسے خوش کرتا کہ جس کے بعد وہ خواتین اپنے مردوں کے کانوں میں یہ بات ڈالتی ہیں کہ یہ خلیفہ بھی بہت اچھا خلیفہ ہے, یہ تو ہمیں پیسے دیتا ہے, یہ تو ہمیں مال دیتا ہے. تو اب اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم ایک روایت آپ کی خدمت بیان کریں کہ یہ فدق کا مال کوئی چھوٹا مال نہیں تھا, اور اس کی وجہ سے حکومت اس زمانے میں خلیفہ کی چل رہی تھی. یہ ثابت ہوتا ہے اس روایت سے جو خود کتب اہل سنت کے اندر موجود ہے. ایک حوالہ ہم آپ کی خدمت بیان کر رہے ہیں سیرہ حلبی میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 488 کے اوپر یہ روایت موجود ہے کہ جب خلیفہ نے بی بی کا خطبہ سننے کے بعد یہ طے کیا کہ میں یہ باغ بی بی کے حوالے کرنا چاہتا ہوں, لکھ کر تیار کر دیا نامہ کہ یہ باغ میرا حق نہیں ہے, یہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ کا حق ہے, تو پھر کیا ہوا؟ انہو رضی اللہ تعالی عنہ, یہ بھی آپ عجیب بات ہے سماعت فرمائیے گا کہ کس کس کو رضی اللہ کہا جا رہا ہے. جو پہلے خلیفہ ہیں, کتب لہا بفدق, انہوں نے فدق لکھ کے دے دیا حضرت زہرا سلام اللہ کو. ودخل علیہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اور پھر اس کے ان کے پاس خلیفہ ثانی آئے. فقال ما هذا, خلیفہ اول سے سوال کیا کہ یہ کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ فقال, تو خلیفہ نے جواب دیا, کتاب کتبتہ لفاطمہ, میں نے ایک تحریر لکھی ہے فاطمہ زہرا سلام اللہ کے لیے, بی میراثہا من ابیہا, کہ جو ان کی اپنی میراث تھی جو انہیں اپنے بابا سے ملی تھی. فقال, اب اس جملے پر توجہ فرمائیے گا, تو پھر خلیفہ ثانی نے کہا, مما ذا تنفق علی المسلمین, اگر تم نے یہ باغ فاطمہ کے حوالے کر دیا تو ہم مسلمانوں کو کہاں سے کھلائیں گے اور کہاں سے انہیں خوش کریں گے؟ وقد حاربت کل عرب, جبکہ ہماری عربوں سے جنگ ہو رہی ہے. عربوں سے جنگ سے مراد وہ جو کافر ہیں, ان سے جو جنگ پر لشکر اسامہ کیا ہوا ہے, یا بہرحال جو عرب ہیں ان سے جو جنگ ہو رہی ہے, اس کے پیسہ ہمارے پاس کہاں سے آئے گا؟ قد حاربت کل عرب کما ترا, تم جانتے ہو کہ عربوں سے ہماری جنگ ہو رہی ہے. ثم اخذ عمر الکتاب فشقہ, پھر خلیفہ ثانی نے اس تحریر کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور اسے پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. یہ روایت ہماری کتاب میں نہیں, خود کتب اہل سنت کے موجود ہے, اور میں تمام برادران اہل سنت سے اور تمام مسلمانوں سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی کتابوں کا مطالعہ کریں, کسی کے اوپر اندھا بھروسہ نہ کریں جب تک کہ کتاب کے اندر کوئی روایت کو نہ پائیں, اور مختلف ذرائعوں سے بات کو تحقیق کرنے کے بعد کسی نتیجے پر پہنچیں. اور پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں بھی صحیح تحقیق کے ساتھ اپنی بات کہنے کی توفیق عطا فرما, اور تحقیق شدہ بات کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور حضرت فاطمہ زہرا کی محبت کے ساتھ جینا اور مرنا نصیب فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.